Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. رسول خدا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے ہر بندے کو اللہ تعالیٰ اس کا جل کا پیغام ہے کہ اے ابن آدم تو میرے ضرورت مند بندوں پر اپنی کمائی خرچ کر میں اپنے خزانے سے تجھ کو دیتا رہوں گا